السلام علیکم، آج بات کریں گے واٹس ایپ کے حوالے سے۔ بہت سارے دوستوں نے میسیجز بھیجے، واٹس ایپ پر ہمارا بہت زیادہ انحصار ہے، آپ لوگوں کے سارا فیڈ بیک جو ہے وہ واٹس ایپ کے ذریعے آتا ہے، ہماری ویڈیوز آپ تک جو ہے وہ واٹس ایپ کے ذریعے جاتی ہیں، اور اس وقت پوری دنیا میں واٹس ایپ جو ہے وہ میسیجنگ کے لیے اور ویڈیوز کے بھیجنے کے لیے سب سے زیادہ اور ویڈیو فون کالز کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ تو پچھلے دنوں آپ کو بھی یہ میسیج آیا ہوگا کہ واٹس ایپ اپنی جو پرائیویسی پالیسی ہے اس کو تبدیل کر رہا ہے، اور آپ نے اسے فروری تک اس سے ایگری کریں، ورنہ پھر آپ کا اکاؤنٹ جو ہے وہ بند ہو جائے گا۔ اب لوگ ڈرنا شروع ہو گئے ہیں، خاص کر میرا موضوع چونکہ پاکستان ہے تو پاکستان کے حوالے سے، کہ لوگ واٹس ایپ کو بہت یوز کرتے ہیں، اور خاص کر ان دنوں یہ جو ایک پی ڈی ایم کی تحریک چل رہی ہے اور سیاسی جدوجہد چل رہی ہے، اس میں لوگ سب سے زیادہ استعمال جو ہے وہ واٹس ایپ کا کرتے ہیں، فیس بک بھی بہت استعمال ہوتا ہے۔ تو اب یہ جو واٹس ایپ والے یوزر ہیں یہ بڑے اس حوالے سے ڈرے ہوئے ہیں۔ میرے کئی دوستوں نے مجھ سے رابطہ کیا اور کہا کہ بھائی اب یہ سیف نہیں رہا، تو بہتر ہے کہ اب ہم کسی اور ایپ کی طرف سوئچ کر جائیں۔ کچھ نے کہا جی سگنل یوز کیا کریں، کچھ نے کہا ٹیلی گرام یوز کریں۔ 500 ملین کے قریب لوگ جنوری کے جو ایک ہفتے میں اس واٹس ایپ سے سوئچ تو میں نہیں کہوں گا، لیکن یوں کہہ لیں کہ وہ سگنل جو ایپ ہے اس کی طرف چلے گئے۔ اسی طرح جو ٹیلی گرام ہے اس کے یوزر میں بھی جو ہے بہت اضافہ ہوا ہے، اور سگنل والا جو والے تو یہ کہتے ہیں کہ 72 گھنٹے میں 25 ملین لوگ جو ہیں وہ نئے سگنل ایپ کو انہوں نے استعمال کرنا شروع کیا ہے۔ تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ واقعی اس وقت جو ہے ایک لوگوں کا جو ایک رجحان ہے، انہیں اس چیز کا خوف ہے کہ واٹس ایپ کوئی ایسا کام کرنے جا رہا ہے جو ان کے لیے مشکلات پیدا کرے گا۔ سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اب واٹس ایپ نے وہ جو فروری والی ڈیڈ لائن تھی اسے 15 مئی تک ڈیلے کر دیا۔ 15 مئی تک اسی طرح سروس چلتی رہے گی، آپ کو کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں، آپ واٹس ایپ اسی طرح استعمال کریں۔ 15 مئی کے بعد کیا ہوگا یہ پھر آنے والے دنوں میں جو اپڈیٹ ہوگی وہ میں آپ سے شیئر کروں گا۔ تو اب سب بات پہلے کر لیتے ہیں کہ واٹس ایپ کے میسیجز میں ایسی کیا بات تھی کہ پوری دنیا جو تھی اس نے واٹس ایپ کو یوز کیا۔ بنیادی چیز تھی سیکیورٹی کی، کہ واٹس ایپ آپ کے میسیجز کو انکرپٹ کر کے آپ کے جو ریسیور ہوتا ہے اس تک بھیجتے ہیں۔ آپ نے ایک میسیج جو ہے بھیجا، جیسے یہ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے لکھا ہیلو۔ اب اس ہیلو کو جب انکرپٹ کیا گیا تو اس کی شکل کچھ اور بن گئی، کوڈڈ ہو گیا۔ میں زیادہ ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا، ٹیکنیکل جو اس کی ڈیٹیلز ہوتی ہیں، صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اس کو انہوں نے کوڈڈ کیا، انکرپٹ کر دیا۔ اب یہ میسیج اسی حالت میں سرور تک جائے گا، اور پھر سرور سے یہ جب آپ کے جو ریسیور ہے اس میسیج کا اس تک جائے گا، تو پھر اس فون میں جا کر یہ ڈیکرپٹ ہوگا۔ اس کے درمیان کوئی اسے انٹرسیپٹ نہیں کر سکتا، اور اگر کر بھی لے گا تو یہ کوڈڈ میسیج جو ہے وہ اسے سمجھ نہیں پائے گا کہ یہ ہیلو لکھا ہوا ہے یا کیا لکھا ہوا ہے۔ یہ ایسی خوبی تھی کہ جس کی وجہ سے لوگوں نے واٹس ایپ کو استعمال کیا، اور واٹس ایپ آپ کا ڈیٹا سٹور بھی نہیں کرتا۔ آپ نے میسیج بھیجا، سرور پر گیا، جیسے ہی دوسرے بندے نے اس کو ڈاؤن لوڈ کیا سرور سے وہ ڈیلیٹ ہو جاتا تھا۔ تو اس لیے یہ محفوظ سمجھا جاتا تھا کہ کہیں ریکارڈ ہی نہیں ہے، کوئی کمپنی یا کوئی حکومت واٹس ایپ سے ریکارڈ نہیں لے سکتی، اس لیے لوگ واٹس ایپ کو یوز کرتے تھے۔ اب چونکہ یہ جو نئی پرائیویسی پالیسی آئی ہے، اس سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ شاید اب یہ انکرپشن والی چیز جو یہ ختم ہوگی، ایسا ہرگز نہیں۔ اب بھی آپ کے جو میسیجز ہیں وہ اسی طرح کوڈڈ ہوں گے، انکرپٹڈ ہوں گے، اینڈ ٹو اینڈ اسی طرح انکرپشن ہوگی۔ آپ جو بھیجیں گے وہ کوئی رستے میں اگر انٹرسیپٹ بھی کرے گا تو وہ اسے پڑھ نہیں سکے گا، آپ کے میسیجز پہلے کی طرح جو ہے وہ محفوظ ہوں گے۔ یہی کام جو ہے وہ دوسری کمپنیز جو ہیں جن کو اب اس وقت پروموٹ کیا جا رہا ہے، سگنل اور ٹیلی گرام، وہ بھی یہی کام کرتی ہیں، ان کے بھی میسیج اسی طرح اسی ٹیکنالوجی کی مدد سے یوزر کے درمیان جو ہیں وہ ایکسچینج ہوتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اب واٹس ایپ کو اپنی یہ جو پرائیویسی والی پالیسی ہے اسے چینج کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ تو اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے کہ یہ کمپنیز جو ہیں یہ بہت بڑے سرمایہ دار لوگ ہیں، انہوں نے بنائی، اور ان کا مقصد یہ سارے کام کرنے جو ہیں یہ چیریٹی کے نہیں ہوتے، وہ پیسے کمانا چاہتے۔ یہ ساری کمپنیز جو ہیں وہ آپ سے آپ کی جو جتنی بھی سروسز آپ کو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ مفت دے رہی ہیں، اس کی بہت بڑی قیمت وصول کرتی ہیں اشتہارات کی شکل میں۔ گوگل کو آپ دیکھ لیں کہ آپ کو کتنی سروسز فری دے رہا ہے، لیکن اس کا معاوضہ کیا ہے کہ آپ کی پوری پروفائلنگ ہے گوگل کے پاس، آپ کی ایک ایک جو حرکت ہے نا انٹرنیٹ سپر ہائی وے، انٹرنیٹ کے سپر ہائی وے پر،
وہ گوگل کے پاس ریکارڈ ہوتی ہے، اس کی بنیاد پر گوگل آپ کی سرچ ہسٹری کی بنیاد پر اپنی کمپنی کو بتاتا ہے کہ بھائی اس بندے کو آپ نے کون سے اشتہارات دکھانے، تو وہی جو ایک یہ آپ کا جو پروفائل ہے یہ ہیلپ کرتا ہے کہ آپ کو ایسے اشتہارات دکھائے جاتے ہیں جن میں آپ کی دلچسپی ہوتی ہے، اس سے پھر آپ وہ چیزیں خریدتے ہیں اور جو کمپنیاں بیچنے والی ہیں ان کو فائدہ ہوتا ہے۔ تو کمپنیاں جب یہ دیکھتی ہیں کہ گوگل کی مدد سے جب وہ اشتہار دیتے ہیں تو ان کے رزلٹ جو ہیں بہتر آتے ہیں، ان کی سیل میں اضافہ ہوتا ہے، اس لیے ایڈورٹائزنگ کمپنیاں جو ہیں وہ زیادہ تر گوگل کو یوز کرتی ہیں۔ اب یہی ماڈل جو ہے فیس بک بھی اپنانا چاہتا ہے، بڑے عرصے سے فیس بک جو ہے وہ فیس بک پر تو یہ کام کر رہے ہیں لیکن ان کی جو ایڈورٹائزنگ ہے وہ اتنی افیکٹو نہیں، وہ ٹو دی پوائنٹ نہیں ہوتی، جبکہ گوگل کی جو ایڈورٹائزمنٹ ہے وہ ٹو دی پوائنٹ ہے۔ آپ کسی ایک برانڈ کو سرچ کر لیں گوگل پر، اس کے بعد اس برانڈ کے اشتہار آپ یوٹیوب کی ویڈیو بھی دیکھیں گے تو اس میں بھی آپ کو نظر آئیں۔ تو اس طرح یوٹیوب کا گوگل کا جو نیٹ ورک ہے وہ اس طرح کنیکٹڈ ہے، ان کی جو بہت ساری کمپنیز ہیں وہ سارا آپ کا ڈیٹا اکٹھا کرتی ہیں اور پھر اپنے ایڈورٹائزر کو وہ سیل کرتی ہیں۔ یہی کام اب فیس بک کرنا چاہتا ہے اور اس کے لیے اب وہ واٹس ایپ، ان کا اتنا بڑا اتنے بلین یوزر ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ ہم واٹس ایپ کو بھی اسی طرح یوز کریں، پروفائلنگ کریں اور وہاں سے لوگوں کو ان کی جب دیکھیں کہ بھائی یہ کیا کس طرح کی گفتگو کر رہے ہیں اور ان کے جو بائنگ پیٹرن ہیں وہ کیا ہے، تو وہ ریکمینڈ کریں فیس بک کو اور پھر فیس بک اس کے مطابق آپ کو فیس بک پر اشتہارات دکھائیں، اور یہ بھی امکان ہے کہ اس کے بعد یہ واٹس ایپ پر بھی آپ کو اشتہارات دکھانا شروع کر دیں۔ لیکن فی الحال ان کا پروگرام یہی ہے کہ جو فیس بک ہے، انسٹاگرام ہے، وہاں پر جو ایڈز دکھائے جائیں اس کے لیے پروفائلنگ جو ہے وہ واٹس ایپ سے لی جائے۔ تو اس مقصد کے لیے یہ اپنی جو پرائیویسی کی پالیسی ہے اس میں تبدیلی کریں، باقی جہاں تک آپ کے میسیجز ہیں وہ اسی طرح انکرپٹڈ رہیں گے اور آپ کا کوئی بھی جو ہے ان کو انٹرسیپٹ نہیں کر سکتا، اور اگر بالفرض کر بھی لیتا ہے تو اس کو آپ کے میسیج کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس تبدیلی کے بعد بھی جو عام یوزر ہیں، نان کمرشل یوزر، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے میسیجز اسی طرح محفوظ رہیں گے۔ فرق صرف اس صورت میں پڑے گا کہ اگر آپ اپنے واٹس ایپ اکاؤنٹ کو کسی بزنس اکاؤنٹ کے ساتھ چیٹ کے لیے استعمال کریں گے تو بہتر یہی ہوگا کہ جب آپ کسی سے چیٹ کریں تو میک شیور کریں کہ آپ بزنس اکاؤنٹ کے ساتھ چیٹ نہ کریں، عام یوزر کے ساتھ، اپنے دوستوں کے ساتھ آپ اسی طرح جو ہے وہ چیٹ کریں گے تو آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہے، آپ کا ڈیٹا اسی طرح انکرپٹڈ رہے گا جس طرح یہ جو ٹیلی گرام اور سگنل کی بات ہو رہی ہے۔ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہوئے یہ بات ہمیشہ دھیان میں رکھا کریں کہ آپ جو بھی براؤزر یوز کر رہے ہیں یا آپ کوئی ایپ یوز کر رہے ہیں، یہ سب کاروباری اداروں نے بنائے، ان کا مقصد اپنا منافع جو ہے اسے بڑھانا ہے، یہ آپ کی ساری جو سرگرمیاں انٹرنیٹ کی ان کا ایک پروفائل بناتی ہیں اور اس کی مدد سے پھر یہ اپنی آمدنی بڑھانے کے ذرائع ڈھونڈتی ہیں، اور مین جو ان کا ذریعہ ہے وہ ہے ایڈورٹائزنگ۔ اور اب اسی مقصد کے لیے فیس بک واٹس ایپ کو استعمال کرنا چاہتا ہے۔ فیس بک نے جب واٹس ایپ کو خریدا تھا تو بہت بڑی انویسٹمنٹ کی تھی، اب وہ چاہتے ہیں کہ اس انویسٹمنٹ سے انہیں ریٹرن ملے، اور یہی کام جو ہے گوگل ایک عرصے سے کر رہا ہے، تو اس لیے آپ کو اس حوالے سے زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جس طرح واٹس ایپ کو استعمال کر رہے ہیں اسی طرح کرتے رہیں، اپنے ڈیٹا، آپ کا ڈیٹا اسی طرح انکرپٹ رہے گا۔ ویسے آپ چاہیں تو بے شک ٹیلی گرام کی طرف سوئچ کر جائیں، سگنل کی طرف سوئچ کر جائیں، ان کمپنیز میں آپ کو وہی سہولت ملے گی جو کہ آپ اس وقت واٹس ایپ سے لے رہے ہیں۔ آپ یہ ہجرت ضرور کریں لیکن ہجرت کرتے ہوئے یہ دھیان ضرور رکھیں کہ آپ کے ساتھ آپ کے جتنے دوست ہیں جن کے ساتھ آپ چیٹنگ کرتے ہیں، ویڈیوز ایکسچینج کرتے ہیں، ویڈیو کالز کرتے ہیں، وہ سارے کے سارے بھی اسی ایپ پر جو ہے وہ منتقل ہو جائیں۔ اگر آپ اکیلے جائیں گے اپنی پرائیویسی کے لیے تو پھر آپ نئی ایپ میں جب جائیں گے تو آپ پھر تنہا ہو جائیں گے، تو ضروری ہے کہ آپ کا پورا گروپ جو ہے، آپ کے جتنے جو ہم خیال لوگ ہیں، وہ بھی اسی ایپ پر سوئچ کر جائیں۔ لیکن ایک چیز میں اور آپ کو بتا دوں کہ آپ پرائیویسی کے خوف سے اگر جا رہے ہیں، خاص کر پاکستان کے لوگ، کہ بھائی آپ کی جو چیٹ جو ہیں وہ سیکیور نہیں رہیں گی، اور ویسے بھی پاکستان میں اس وقت جو ہے وہ جاسوسی والے ادارے جو ہیں وہ لوگوں پر بہت نظر رکھتے ہیں اور ان کو ڈراتے دھمکاتے بھی ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ جب آپ انٹرنیٹ پر کچھ کریں تو وہ ان اداروں کی جو ہے علم میں نہ آئے، تو اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ وی پی این یوز کریں۔ وی پی این جو آپ کو زیادہ تر کو پتہ ہی ہوگا کہ ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک، اس کی مدد سے آپ اپنی پرائیویسی جو ہے وہ مکمل طور پر سیکیور کر لیتے ہیں، کسی کو نہ آپ کے آئی پی ایڈریس کا پتہ چلتا ہے،
نہ آپ کی لوکیشن پتہ چلے گی اور نہ آپ کے جو آپ انفارمیشن ایکسچینج کر رہے ہیں ان باتوں کا پتہ چلے گا۔ تو اگر آپ بہت زیادہ کنسرن ہیں اپنی پرائیویسی کے لحاظ سے، خاص کر پاکستان میں، اور یہ ان جاسوسی اداروں کی وجہ سے آپ کو ڈر لگتا ہے، تو پھر آپ کوشش کریں کہ اپنے بجٹ میں اضافہ کریں، سرچ کر لیں کوئی سستا سا وی پی این، جو ہے پاکستان میں سارے موجود ہیں، تو یہ آپ کو خود سرچ کرنی ہوگی، تو آپ کوئی وی پی این جو ہے وہ استعمال کیا کریں، پھر آپ کی پرائیویسی جو ہے وہ مکمل طور پر محفوظ ہو جائے گی۔ اور اگر آپ یہ وی پی این والے جھنجھٹ میں نہیں پڑنا چاہتے تو پھر آپ ان تینوں ایپس میں سے کوئی بھی ایپ یوز کریں، بلا خوف و خطر کریں، آپ کے میسیجز ان تینوں ایپس پر اسی طرح انکرپٹ رہیں گے، آپ کو کی جو میسیجز ہیں کوئی نہیں پڑھ سکتا۔ بس اگر آپ واٹس ایپ پر رہیں تو آپ نے دھیان یہ رکھنا ہے کہ آپ نے کسی بزنس اکاؤنٹ کے ساتھ چیٹ نہیں کرنی، صرف اور صرف پرائیویٹ اکاؤنٹ کے ساتھ چیٹ کرنی۔ آپ مجھے اجازت دیں، ویڈیو پر آپ کی فیڈ بیک اور کامنٹس کا انتظار رہے گا، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیا کریں۔ اللہ حافظ۔